أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نوري أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سامعین کرام عزیزان گرامی محترم بھائیو بزرگو دوستو حمد و ثنا کے بعد آج کا خطبے کا موضوع سخن ہے بیٹیوں کی تربیت لڑکیوں کی تربیت ہے تو اس سلسلے میں اولاد جو ہوتی ہے ماں باپ کے پاس امانت ہوتی ہے اور اس کی تربیت ماں باپ کی بنیادی ذمہ داریوں میں شامل ہے ان کے بچے ان کی رعایا ہوتے ہیں اور وہ ان کے ذمہ دار لہٰذا ان سے یعنی اولاد سے خیر خواہی کرنا اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ان کی اصلاح اور تربیت کرنا ماں باپ پر واجب اور فرض ہے، لازم ہے، ضروری ہے، اور والدین کو یہ بات اچھی طرح سے سمجھنی چاہیے کہ اولاد کے لیے محض کھانا پینا اور لباس مہیا کرنا یہ کافی نہیں ہے، بلکہ ان کی اسلامی تربیت، ان کے اخلاق کی تربیت اور ان کے جو ہے معاشرے کے اندر جو بگاڑ ہے اس بگاڑ کے بارے میں بھی سمجھانا اور اس بگاڑ سے بچنے کے بھی جو ہے ان کو نصیحت کرنا یہ ہمارے لیے ضروری ہے، ماں باپ کے لیے۔ تو اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو، اپنی بیوی کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے بیٹیوں کو اور اپنے گھر والے جتنے بھی ہیں سب کو جہنم کی اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ یعنی جہنم کی آگ جو بھڑکائی جائے گی وہ انسانوں سے اور پتھروں سے بھڑکائی جائے گی، تو اس سے بچانا، اور اس کے اوپر علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ، اور ان پر ایسے تنگ خو اور جو ہے سخت مزاج فرشتے مقرر ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ نافرمانی نہیں کرتے،
اور جو حکم اللہ نے دیا اس کو بجا لاتے ہیں، ایسے فرشتے اس کے اوپر مقرر ہیں۔ تو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کو اس بات کی طرف توجہ دلائی کہ وہ اپنے گھر والوں کی جو ہے تربیت کریں، خصوصاً بیٹیوں کی، بیٹوں کی بھی کرنا ہے اور بیٹیوں کی بھی کرنا ہے۔ لیکن آج کل جو معاشرہ جو ہے، معاشرے کے اندر جو بگاڑ ہے، جو بچیوں کے ساتھ جو معاملہ ہوتا ہے، ہمارے مسلمان لڑکیوں کے ساتھ جو معاملہ پیش آتا ہے، کئی واقعات سننے میں آتے ہیں، تو اس لیے ہماری لڑکیوں کی تربیت ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے اپنی رعایا کا، یعنی بادشاہ ہے، حکمران ہے، وہ اپنی رعایا کا ذمہ دار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھے گا۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر آدمی اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے، ہاں اس کی ذمہ داری کے متعلق سوال کیا جائے گا، ہر آدمی اپنے گھر والوں کے تعلق سے، یعنی اپنی بیوی بچوں کے تعلق سے وہ ذمہ دار ہے، وہ گھر کا لیڈر ہے، وہ گھر کا ذمہ دار ہے، ان کی تربیت کرنا اس کے اوپر ضروری ہے۔ اگر تربیت نہیں کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں پر پوچھے گا۔ تو اس طرح سے ہاں خاوند کے گھر میں اس کی بیوی ذمہ دار ہے، خاوند کے گھر میں بیوی بچوں کی، بیوی کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ بچوں کی صحیح تربیت کریں، تو ہر کوئی جو ہے ذمہ دار ہے۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہر آدمی اس کے گھر والوں کا، جن میں اس کے بیوی بچے شامل ہیں، ذمہ دار، نگران اور محافظ ہے، ان کی حفاظت کرنے والا۔ اور یہ کہ ہر ایک سے ان کے متعلق سوال کیا جائے گا کہ اس نے کہاں تک ان کی اسلامی تربیت کی۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ ذمہ دار اور نگران بناتا ہے، یعنی جس شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ ذمہ دار اور نگران بناتا ہے، یعنی ہر آدمی ذمہ دار ہے، نگران ہے اپنے گھر والوں کا، تو اگر پھر وہ آخری دم تک اپنے گھر والوں سے، رعیت یعنی بادشاہ ہے، عوام اس کی جو ہے پبلک سے، اور جو ہے گھر والا ہے اس کے گھر والوں سے، وہ جو ہے دھوکہ دے رہا ہے، صحیح تربیت نہیں کر رہا، ان کو دھوکہ دے رہا ہے، تو ایسا شخص جو ہے جنت اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ حرام کر دیا، جنت کو حرام کر دیا۔ تو میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہمارے گھر والوں کی تربیت اچھی طرح سے تربیت کرنا لازم ہے۔ اور اس حدیث میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ذمہ دار کو یہ تنبیہ اور جو ہے یہ کر دی کہ جو ہے تم جو ہے اپنے گھر والوں کے جو ہے ذمہ دار ہے، لہذا ان کی اچھی طرح سے تربیت کرو۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال نامہ بند ہو جاتا ہے، لیکن تین چیزیں باقی رہتی ہیں، مرنے کے بعد بھی اس کو جو ہے اس کا ثواب پہنچتا رہتا ہے۔ وہ تین چیزیں کیا؟ ایک صدقہ جاریہ، کہ آپ دنیا میں جو ہے کوئی مسجد بنا دیے، کوئی پیڑ لگا دیا، کوئی کنواں کھدوا دیا، یہ اس کو صدقہ جاریہ، جب تک وہ رہے گا اور اس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں گے اس کو ثواب پہنچے گا۔ دوسرا جو ہے نیک صالح اولاد، اور تیسرا جو ہے وہ علم نافع، یعنی نفع بخش علم۔ آپ نے کوئی ایسا علم چھوڑا، وہ علم جو ہے کسی بھی شکل میں، کتاب کی شکل میں، واضح و بیان کی شکل میں، یا پھر جو ہے کسی بھی طرح سے آپ نے علم چھوڑا، آپ نے کسی کو علم پہنچایا، علم سکھایا، اور وہ عمل کرتا رہے گا، جب تک وہ عمل کرتا رہے گا آپ کو اس کا اجر و ثواب آپ کے مرنے کے بعد بھی ملتا رہے گا۔ اسی طرح نیک صالح اولاد، جو اپنے والدین کے لیے، ماں باپ کے لیے دعا کریں۔ تو لہٰذا اپنی اولاد دعا ہمارے لیے کب کریں گے؟ اگر ہم مر جائیں گے تو دعا کب کریں گے؟ جب ہم ان کو اچھی تربیت دیں گے، ان کو اسلامی تعلیمات سے جو ہے ان کو آگاہ کریں گے، اسلامی تعلیمات سے جو ان کو آراستہ کریں گے، ان کی تربیت اچھا کریں گے، تو ہمارے لیے جو ہے دعا کریں گے، جو ہماری مغفرت کا ذریعہ ہو سکتا ہے۔ تو اسی طرح سے ہمیں چاہیے کہ ان کی اچھی طرح سے تربیت کریں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، لیکن اس کے ماں باپ اس کو یہودی بناتے ہیں، اس کو نصرانی بناتے ہیں، اس کو مجوسی بناتے ہیں۔ تو یعنی جب بچے کی تربیت صحیح نہیں ہے، جس طرح سے ماں باپ تربیت کریں گے اس طرح سے بچہ جو ہے پلے گا، اور بڑا ہو کر کے وہی جو ہے پیش کرے گا جو اس نے اپنے ماں باپ سے سیکھا۔ ماں باپ اگر یہودیوں کی تعلیم دیے تو وہ یہودی بنے گا، نصرانیوں کی تعلیم دیے تو نصرانی بنے گا، مجوسی کی تعلیم دیے تو مجوسی بنے گا، اور مسلمان
مسلمان ہر بچہ فطرت پہ پیدا، مطلب فطرت پہ بولتا ہر بچہ اسلام پہ پیدا ہوتا، مسلمان ہو کے پیدا ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں بولا کہ یہودی بناتے ہیں، نصرانی بناتے ہیں، مجوسی بناتے ہیں، یہ تین ہی بولے، مسلمان بناتے ہیں نہیں بولے اللہ کے رسول، کیونکہ وہ پیدا ہوا مسلمان بن کے. لیکن ہم مسلمان ہو کر کے اس کی تربیت صحیح نہیں کرے، اس کی تربیت یہودیوں کی طرح ہوئی، اس کی تربیت نصرانیوں کی طرح ہوئی، اس کی تربیت مجوسیوں کی طرح ہوئی، اس لیے وہ جو ہے آج صحیح تربیت حاصل نہیں کر سکے گا اور وہ بڑا ہو کر کے بگڑ جائے گا اور برائی کی طرف جو ہے وہ راغب ہوگا، نیکی سے اس کو کوئی سروکار نہیں ہوگا. اس طرح سے حضرت لقمان علیہ السلام کی نصیحتیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں جو ہے ذکر کیا ہے. حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحتیں کرتے ہیں، یہ نصیحتیں میرے بھائیوں مجھے اور آپ کو بھی اپنی اولاد کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے بیٹیوں کو خصوصاً جو ہے یہ تربیت میں جو تربیت کرنا چاہیے، اس طرح کی نصیحتیں جو ہے تربیت میں کرنی چاہیے. کیا نصیحت کیے؟ وہ سب سے پہلی نصیحت ہے، یا بنیا لا تشرک باللہ، اے میرے پیارے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا. ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم. سب سے پہلی اگر ہم شرک کی جو ہے مذمت کو اپنی اولاد کو، اپنی بیٹیوں کو نہیں بتائیں گے اور توحید کا درس نہیں دیں گے، توحید نہیں سمجھائیں گے، شرک سے آگاہ نہیں کریں گے، تو میرے بھائیوں آج وہی ہو رہا ہے، اس کو شرک کیا ہے نہیں معلوم، توحید کیا ہے نہیں معلوم، وہ جو ہے مشرکوں کے ساتھ چلے جا رہی ہے، مشرکوں کے ساتھ بھاگ رہی ہیں ہماری ماں بہن، ہماری بچیاں، ہماری بیٹیاں. کیوں؟ اس کو شرک نہیں معلوم، جا رہی اپنا مذہب بدل دے رہی، مرتد ہو جا رہی مسلمان لڑکیاں ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں ہمارے ہندوستان کے اندر. اور یہ ٹارگیٹ بنایا گیا ہے مسلمان لڑکیوں کو، یہ ٹارگیٹ بنا دیا گیا، ان کی تنظیمیں باضابطہ چل رہی ہیں کہ مسلمان لڑکیوں کو بھگا کے لاؤ، ان کے ساتھ شادی کرو، اور شادی کر کے کچھ دن کے بعد چھوڑ دیتے ہیں، ان سے محبت کرو، ان سے دوستی کرو، شادی نہیں کرتے، کم از کم زنا تو ضرور جو ہے وہ کر کے چھوڑتے ہیں. ہماری بچیوں کا جو ہے ہمیں نگرانی کرنی چاہیے، ہماری بچی کہاں جا رہی ہے، ہماری بچی گھر سے اسکول جا رہی ہے، اسکول کے بچے ان کی واقعات سننے میں آتے ہیں، 12-13 سال کی لڑکیاں وہ بوائے فرینڈ رکھتی ہیں، وہ بوائے فرینڈ رکھتی ہیں، ایسے واقعات بھی سننے میں، 12-13-14 سال کی لڑکیاں اسکول کے نام سے نکلتی ہے، اسکول کو غنہ کرتی ہے اور اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ جا کر کے جو ہے کسی ریسٹورنٹ میں جو ہے بیٹھ کر کے چائے کافی پیتی ہے. ہم نے اس کو تربیت نہیں دی، ہم نے یہی سمجھا کہ بس یہ دنیاوی تعلیم ہی بہت کچھ ہے، دنیاوی تعلیم، ہماری بچی اسکول جا رہی آ رہی ہے الحمدللہ اچھی ہے. اگر ہم بولیں گے بھائی اپنے بچی کی نگرانی کرو، بولا نہیں جی ہماری بچی ایسی نہیں ہے، ہماری بچی ایسی نہیں ہے، ہماری بچی ایک دم جو ہے ہاں اچھے اخلاق کی ہے، اچھے کردار کی ہے. نہیں، تمہاری بچی اچھی ہے، ہماری بچی پہ ہمارے کو بھروسہ ہے، آپ کی بچی پہ آپ کو بھروسہ ہے، لیکن شیطان پہ بھروسہ نہیں نا، شیطان پہ بھروسہ نہیں نا، شیطان کب کس کو بھکا بہکا دے گا. تو لہٰذا ایسے واقعات، اب ہمارا کلچر، معاشرہ اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، ایسا ہو گیا لڑکی کا بھائی اپنے دوست کو گھر میں لاتا ہے، لڑکی کا بھائی اپنے دوستوں کو گھر میں لاتا ہے، بار بار لاتا ہے. یہ بھی واقعہ ہوا، یہ واقعہ بھی ہوا، ایک ہمارے ایک واقعہ سننے میں آیا کہ دوست کے گھر میں جو ہے دوست کو اپنے گھر میں بار بار لاتا تھا، تو اس نے اپنی بہن کے ساتھ چکر چلایا، افیئر ہو گیا اور اس کے ساتھ بھاگ گئی، اس کے ساتھ بھاگ گئی. دوستوں کو گھروں میں مت لاؤ بابا، دوستوں کو گھروں میں مت لاؤ، اپنی دوستی کو باہر رکھو، گھروں تک نہ مت لاؤ، یہ نقصان ہوگا تمہارا، تمہاری بہنیں محفوظ نہیں رہیں گی، تمہاری لڑکیاں، تمہاری آپ ماں باپ بھی اپنے دوستوں کو لاتا ہے، چاہے باپ عمر والا ہو، دوست بھی عمر والا ہوتا ہے، لیکن میرے بھائی شہوت اس کے اندر بھی ہے، شہوت اس وقت، شہوت صرف نوجوانوں میں نہیں، بوڑھوں میں بھی شہوت ہوتی ہے. پردہ کراؤ، آپ کا دوست ہے الحمدللہ، دوست کو دوست تک رکھو، گھر میں لا کر کے یہ میری بیٹی ہے، یہ میری بڑی بیٹی، یہ میری دوسری بیٹی، بچیوں کا تعریف کرا رہے. پردہ کہاں گیا؟ پردے کا کیا حکم ہے؟ بولا نہیں جی یہ تو انکل ہے، یہ میرے دوست ہیں، یہ ایسی بات نہیں ہے. نہیں نہیں، پردہ سب سے، اللہ کے نبی نے اب دیور عورت کو کہا کہ اپنے دیور سے بھی پردہ کریں،
देवर कौन होता है? अपने शोहर का भाई। जेठ कौन होता है? अपने शोहर का भाई। उससे पर्दा है, शरई पर्दा यही है। कहाँ हो रहा शरई पर्दा? ये अपने भाइयों से अपनी बीवी को पर्दा कौन करा रहा है? कितनी तादाद आपको मिलेगी दुनिया में, उसको बुरा समझा जाता है। अरे भाई, हम जो है जॉइंट फैमिली है, आप पर्दा करा करके हमें तोड़ना चाहते हैं। नऊज बिल्ला, अल्लाह के नबी ने पर्दे का हुक्म हुआ, पर्दा करो, अपनी लड़कियों को, अपनी बेटियों को इस्लामी तालीम दो और अपनी बेटियों को हया की तालीम दो, पर्दे की तालीम दो। पर्दा क्या है बताओ, और जो है ये बुराई क्या है, नेकी क्या है बताइए, उनको तालीम दें, उनको नेकी की बुराई की तालीम दें कि ये नेकी है ये बुराई है। अब उनको बचपन से अगर ऐसी तालीम देंगे तो उनको नेकी से मोहब्बत होगी और जो है बुराई से नफरत होगी। महरीम कौन है बताइए उनको, गैर महरीम कौन है उनको बताइए। मामू का बेटा है, खाला का बेटा है, फुप्पू का बेटा है, चचा का बेटा है? नहीं, वो उसके लिए गैर महरीम है। जिससे शादी होगी वो गैर महरीम उससे पर्दा करना औरत को, जिससे शादी करना हलाल है उसके सामने पर्दा करना औरत के लिए लाजिम और ज़रूरी है। लेकिन हम कहाँ करते, हमारा माशरा कहाँ है? माशरे में ये बिगाड़ बहुत बड़ा है। और याद रखिए, जो घर वाला होता ना, जो करीबी होता, वही ज़्यादा फितने का बायस, क्योंकि वो बार बार घर में आता जाता। बाहर वाला, दूर वाला आपके घर में क्यों आता? उससे पर्दा आप बाहर जा कर के करेंगे, वो आपके घर में नहीं घुसेगा। आपके घर में घुसेगा तो आपका अपना घुसेगा। चिच्चा का बेटा गैर महरीम, मामू का बेटा गैर महरीम, फूप्पू का बेटा गैर महरीम, काला का बेटा गैर महरीम। हम कभी सोचते भी नहीं मुसलमान, अरे नहीं मुसाब, ये तो हमारे भाई हैं। हाँ, दोस्त के भाई के दोस्त को मिलाए तो भी बोला ये मेरा दोस्त, हमारे दोस्त, हमारे भाई का दोस्त, हमारा भी दोस्त। हाँ, भाई की तरह देखते हैं उसको, नहीं भाई की तरह देखते होंगे लेकिन भाई नहीं है ना वो। तो इस तरह से तरबियत उनकी अच्छी करना चाहिए, वरना जो है आज माशरा कैसा है आप देख लें, भाग रही हैं हमारी मुसलमान बच्चे, तालीम नहीं है, उनकी तरबियत सही नहीं है, इस वजह से जो है वो भाग रहे हैं। और हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने उसके बाद जो नसीहतें अपने बेटों को की कि माँ बाप के साथ उसने सलूक करो, और ये माँ ये बिगाड़ भी हमारे अंदर है, हम बचपन से उसको तरबियत नहीं दिए, वो बड़ा होने के बाद माँ बाप के सामने सीना तना के बात करता है, झड़कता है अपने माँ बाप को, माँ बाप को झड़क देता है, झिड़की देता है, उनको गुस्से से बात करता है, उनको नाराज़ करता है, उनको तकलीफ पहुँचाता है। शादी हो गई, शादी कर दिए माँ बाप, दो चार महीने में बीवी को लेके अलग हो गया, माँ बाप को छोड़ दिया, ख़त्म, कोई ताल्लुक नहीं बाप से, नहीं, क्यों? तरबियत नहीं है, ये माँ बाप की हमारी गलती है, हमने उनको वैसी तरबियत नहीं दी जो इस्लामी तरबियत देना था, वैसी नहीं दी, इसीलिए जो है वो बिगाड़ उनके अंदर आया। और माँ बाप के साथ भी हुस्न सुलूक करने की जो है हज़रत लुक्मान ने नसीहत की। उसके बाद नसीहत जो की वो अल्लाह की नाफरमानी में, अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी नहीं करना, क्योंकि जहाँ अल्लाह की अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह ताला की नाफरमानी मत करो, अपने माँ बाप की नाफरमानी भी मत करो, हाँ मेरा भी शुक्र अदा करो, अपने माँ बाप का भी शुक्र अदा करो। तो माँ बाप का क्या दर्जा है, क्या मुकाम है, तो माँ बाप के साथ अच्छा सलूक, हुस्ने सलूक करना चाहिए। तो उसके लिए जो है पहले माँ बाप की ये ज़िम्मेदारी है, उसकी तरबियत करें, उसको इस्लामी तालीम से आगाह करें, आरास्ता करें, फिर वो बड़ा होकर के जो है वो आपको अच्छी जो है आपकी आपके साथ उसने सलूक करेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की नाफरमानी में किसी की इताअत नहीं है, इताअत सिर्फ नेकी में है, इताअत करना नेकी में। और उसी आयत में लुक्मान अलैहिस्सलाम ने कहा जब जो है तेरे माँ बाप अगर तुझे शिर्क करने का हुक्म दे तो उनकी बात नहीं मानना। माँ बाप बोले बेटा चलो दरगाह को जाएंगे, मैं दरगाह को जाके आती, माँ बाप को रोकिए आप, अगर माँ बाप ज़बरदस्ती आपको बुला रहे मत जाइए, क्योंकि वो शिर्क है। माँ बाप नाफरमानी करने का हुक्म दिए, कोई नाफरमानी का काम, अल्लाह की नाफरमानी का हुक्म दे रहे हैं, तो माँ बाप की नहीं मानना।
ماں باپ کی عزت اس کی ان کی تکریم کرنا، ان کا جو ہے تحریم کرنا، ان کا احترام کرنا ہے، لیکن جہاں پر اللہ کی نافرمانی کا حکم دے وہاں پہ نہیں۔ دین کے خلاف اگر کوئی بات بولے، شریعت کے خلاف کوئی بات بولے، سنت کے خلاف کوئی بات بولے، ماں باپ کی بات نہیں سنو۔ یہ نصیحتیں اپنے اولاد کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے بیٹیوں کو کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے اب اپنے حقوق کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ماں باپ کا حقوق بتایا، تو یہاں ماں باپ کا جو مقام اور مرتبہ ہے، ان کی جو اہمیت ہے، ان کی جو وقت ہے، ان کی جو ہے عزت جو ہے، جو مقام ہے، وہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حق کے بعد فوری ماں باپ کا حق بتایا۔ حقوق ہے، اللہ کے بھی حقوق ہیں اور بندوں کے بھی حقوق ہیں، ہر ایک کے حقوق جو ہے بجا لانا ضروری ہے۔ اور کیا نصیحت کی؟ یا بنیہ اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور۔ اے میرے پیارے بیٹے، تو نماز قائم رکھنا، نماز اپنے بچوں کو نماز کی تعلیم دو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، جب 7 سال کا ہو جائے بچہ تو اس کو نماز کا حکم دو، جب 10 برس کا ہو جائے تو نماز نہ پڑھنے پر اس کو جو ہے یہ دو، اس کو جو ہے سزا دو، اس کو مارو۔ اللہ اکبر، ہم مارتے؟ ارے 10 نہیں 20 سال کا ہو جاتا، 20-22 سال کا، اس کو کبھی نماز کا حکم نہیں دیتے۔ بس میرا بچہ پڑھ رہا، اس کو ٹائم نہیں ہے، مول صاحب پڑھ رہا، دیکھو اس کو ٹیوشن جانا ہے۔ ہاں ٹیوشن بول تو یاد آیا، ہم اپنے لڑکیوں کو جو ٹیوشن دیتے ہیں، مرد حضرات آ کر کے ان کو پڑھاتے ہیں۔ حافظ صاحب بھی قرآن بھی اگر پڑھا رہے تو مرد سے، کسی حافظ مرد سے مت پڑھائیں بچوں۔ ہاں ایسے بھی واقعات ہوئے ہیں، حافظ صاحب کے ساتھ بھی معاملہ، تو لہٰذا حافظ صاحب نہیں، کسی خاتون سے اپنی بچی کو قرآن کی تعلیم دے، چاہے قرآن کی ہو یا دینی تعلیم۔ ٹیوشن پڑھا رہے ہیں آپ، بچی اسکول میں پڑھ رہی، کالج میں پڑھ رہی، آپ ٹیوشن پڑھا رہے ہیں، لڑکی کو ٹیوشن دینا ہے تو عورتیں ہی دے، لڑکی مرد آدمی سے ٹیوشن نہیں دلانا۔ ہاں تو اس کا بھی احتیاط کریں، اس سے بھی جو ہے فتنہ ہو سکتا ہے، فتنہ کھڑا ہو سکتا ہے، فتنے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سے اگر کوئی چیز رائی کے دانے کے برابر بھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے وہ آسمانوں میں ہو، چاہے پہاڑوں میں ہو، چاہے زمین میں ہو، اللہ اس کو ضرور لائے گا۔ یہ نصیحت بھی کی کہ یعنی کہ کیا فرما رہے ہیں لقمان علیہ السلام، تم چھوٹی سے چھوٹی نیکی کرو اللہ کے علم میں ہے، تم چھوٹی سے چھوٹی برائی کرو اللہ کے علم میں ہے۔ اللہ کے علم سے تم نہیں بچ سکتے، اللہ سے چھپ کر تم گناہ نہیں کر سکتے، سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ریکارڈ ہو رہا ہے۔ یہ نصیحت دیکھیے کس طرح کی بہترین نصیحتیں کر رہے ہیں حضرت لقمان۔ اسی طرح سے کیا فرمایا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے بچے جب 7 سال کے ہو جائیں، اچھا وہ بول دیا میں، پھر 5ویں اور 6ٹھی نصیحت جو حضرت لقمان نے کی وہ کیا ہے، ولا تصعر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مرحا ان اللہ لا یحب کل مختال فخور واقصد فی مشیک واغضض من صوتک ان انکر الاصوات لصوت الحمیر۔ لوگوں کو حقیر سمجھتے ہوئے اور اپنے آپ کو بڑا تصور کرتے ہوئے ان سے منہ نہ موڑو، یعنی اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھنا، اپنے آپ کو ہمیشہ چھوٹا سمجھو۔ سامنے کوئی ہے تمہارے ہنر والا، تمہاری تعلیم والا، تو بولے نہیں میں بڑا، یا پھر ان چھوٹا ہے اس کی تعلیم کم ہے، تو بھی اکڑو مت۔ دینی تعلیم بھی اگر ہے اللہ کی طرف سے اکڑو مت، دنیا کی تعلیم بھی ہے اکڑو مت۔ اور اکڑنے والوں کو، غرور تکبر کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ زمین میں دھسا دے گا۔ ہاں زمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص تھا وہ جو ہے اپنا کپڑا تخنے کے نیچے لٹکاتے ہوئے زمین کو جھاڑتے ہوئے جا رہا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو زمین میں دھسا دیا اور اب قیامت تک وہ دھستے ہی رہے گا، قیامت تک وہ دھستے رہے گا۔ تو لہٰذا تکبر اللہ کو پسند نہیں، تکبر نہیں کرنا چاہیے، اکڑ کر نہیں، اترانا نہیں چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تکبر کرنے والے اور فخر کرنے والے شخص کو پسند نہیں کرتا۔ اور اپنی رفتار میں میانہ روی رکھو، رفتار چال چلو تو میانہ روی رکھو، زیادہ دوڑنا نہیں، آہستہ چلنا نہیں، میانہ درمیانی جو ہے
رکھو یعنی چال میں، اور اپنی آواز کو پست رکھو، اپنی آواز کو نیچی رکھو، کیونکہ آوازوں میں سب سے بدترین آواز گدھے کی آواز ہے. تم زیادہ چلا کے مت بات کرو گدھوں کی طرح. بہترین نصیحتیں، یہ نصیحتیں ہم اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو دینا چاہیے. چار نصیحتیں ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نصیحتیں کی ہیں. وہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معاشرے کے ہر فرد کے لیے معلم اور ٹیچر بنا کر کے بھیجا گیا. ہر فرد کے لیے ٹیچر، تعلیم دینا سب کے لیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا نصیحتیں ہیں؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ روایت کرتے ہیں، جب میں چھوٹا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر آپ کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا. آپ نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک دن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر آپ کے پیچھے بیٹھا تھا، آپ نے مجھے مخاطب ہو کر کے فرمایا، اے بچے میں تمہیں آج نفع بخش باتیں بتاؤں گا. تمہیں نفع بخش باتیں نہ بتاؤں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمہیں نفع پہنچائے گا؟ میں نے کہا، ہاں کیوں نہیں، بتائیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ کے دین کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے. اللہ کے دین کی حفاظت کرو، یعنی اللہ کے دین کی جو تعلیمات ہیں، قرآن کا دفاع کرو، حدیثوں کا دفاع کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا دفاع کرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کا دفاع کرو، نبی کی سنتوں کا دفاع کرو، نبی کا دفاع کرو، اللہ تمہارا دفاع کرے گا، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اس طرح سے اور فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جن کاموں سے اس نے منع کیا ہے اس سے بچنا، اللہ نے جن کاموں سے منع کیا اس سے بچ جاؤ، اور جس کام کا حکم دیا وہ حکم بجا لاؤ. جو بھی بولا، یہ ہے ایک مسلمان کی ذمہ داری. ایک مومن کا جو ہے معاملہ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام احکامات پر عمل پیرا ہو جاتا ہے، اور جن کاموں سے رہ کر اس سے رک جانا وہی مومن ہے. ہم بار بار سنتے لیکن ہم اللہ کی نافرمانی کرتے جا رہے ہیں، صبح شام کئی نافرمانیاں اللہ کی ہم سے جو ہے سرزد ہو رہی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد میرے بھائیوں ہمارے ساتھ کہاں سے آئے گی؟ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا. اور فرمایا، تم اللہ تعالیٰ کی حدود سے تجاوز نہ کرنا، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. جو حدود اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھے ہیں وہ حدود کے اندر رہو، حدود کو پار مت کرو. جو بھی حدود یعنی احکامات، جہاں تک جو عمل کرنا ہے وہی کرنا ہے، جس سے بچنا ہے اس سے بچ جانا، اپنی طرف سے آگے مت بڑھو، حدود کے اندر رہو، اس کے باہر مت جاؤ. اور تیسرا نصیحت جو اللہ کے نبی نے کی، تم جب بھی مانگنا چاہو تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا. مانگو تو اللہ سے مانگو، غیر اللہ سے مت مانگو. توحید کا درس، کسی سے نہیں مانگنا، نہ زندوں سے نہ مردوں سے. ہاں زندوں سے مانگنا مطلب ضرورت ہے مانگنے کے طور پہ، لیکن وہ چیز نہیں مانگنا جو اس کے اختیار میں نہیں ہے. زندوں سے مطلب بھائی ہزار ہے، دس ہزار ہے، ایک لاکھ روپے دو، فرض کے طور پہ آپ کسی سے مانگ سکتے ہیں، وہ مانگنا شرک نہیں ہے. لیکن بولے ہم میرے سے جو ہے مجھے اولاد دیجئے، مجھے بیٹا دیجئے، مجھے بیٹی دیجئے، بابا، وہ بابا سے آپ بیٹا بیٹی مانگ رہے ہیں، اس کے اختیار میں وہ نہیں ہے. تو آپ اس سے مانگ رہے ہیں تو اس کو آپ نے اللہ کے برابر قرار دے دیا، اللہ کے برابر ٹھہرا دیا، شرک ہے. تو ایسا. اور مردوں سے مانگنا، مردوں سے آپ کوئی چیز نہیں مانگ سکتے آپ، کیونکہ جو مانگیں گے وہ سنتا ہی نہیں، تو آپ کو دے گا کہاں سے؟ اور مردوں سے جا کر کے مانگے تو یہ شرک ہے. تو یہ شرک کی تعلیم، توحید کی تعلیم، شرک کی مذمت ہمیں جو ہے اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو جو ہے بتانا چاہیے. اور جب بھی تمہیں مدد کی ضرورت ہو تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگو. مدد کی ضرورت پڑی، اللہ سے مدد مانگو. یا غوث مدد، یا علی مدد، نو یا اللہ مدد. نہ غوث مدد کریں گے، نہ علی مدد کریں گے، نہ کوئی مدد کریں گے. مدد کریں گے تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ. وَدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں اور تمہاری دعاؤں کو پوری کرتا ہوں، قبول کرتا ہوں. اللہ سے مانگو، ڈائریکٹ اللہ سے مانگو. اللہ کے بیچ میں کسی کو جو ہے میڈیٹر مت بناؤ. یہ ہم انسانوں کے لیے میڈیٹر کی ضرورت ہے، اللہ کے لیے میڈیٹر کی ضرورت نہیں. اللہ تمہاری پکار کو سنتا ہے، مردے نہیں سنتے. تو اس طرح سے یہ تعلیم، یہ نصیحت اور یہ تربیت جو ہے ہمیں کرنا چاہیے. اسی طرح سے
جو نصیحت کی ہے، 10 نصیحتیں جو اللہ حضرت لقمان نے کی ہے، اس میں سے جو ہے ایک نصیحت یہ ہے، قلم اٹھا لیے گئے اور صحیفے خشک ہو چکے، یعنی تقدیر جو ہے وہ تمہاری لکھ دی گئی ہے، جو تمہارے ساتھ پیش آنا ہے وہ پیش آ کے رہے گا، یہ عقیدہ رکھو۔ تقدیر پر ایمان ہے نا، ایمان کے ارکان میں سے تقدیر بھی ہے، چاہے اچھی ہو یا بری ہو۔ بولا اللہ تعالیٰ مجھے فقیر بنا دیا، اس کو امیر بنا دیا، نہیں، اللہ کو معلوم کس کو فقیر بنانا، کس کو امیر بنانا۔ کس کو مال دیے تو وہ تکبر کرتا یا اللہ کا شکر ادا کرتا، مال دے کے اللہ آزماتے ہیں، مال مل گیا تو ہم جو ہے اللہ کو بھول جاتے ہیں، تو لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ کے دیتے مالدار۔ اور جو بھی چیز، جو حادثے تمہارے ساتھ ہو رہے ہیں، جو ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں، جو انسیڈنٹس ہو رہے ہیں، وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس لکھا ہوا ہے، پہلے سے لکھا ہوا ہے۔ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اللہ کو معلوم اس دن فلانے جگہ فلانے کو فلاں کا ایکسیڈنٹ ہونا ہے، وہ ہو کے رہے گا۔ جو نقصان آپ کو کاروبار میں آیا، اللہ کو معلوم ہے پہلے سے، اللہ نے لکھ دیا تمہیں وہ کاروبار آنا، ہائے وائے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ تو اس طرح سے تقدیر لکھی جا چکی ہے، اب وہ بدلتی نہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تقدیر کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی سوائے دعا کے۔ دعا کیجیے، آپ دعا سے منع نہیں، دعا کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ دعا کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں، جو دعا نہیں کرتا اللہ اس کو پسند نہیں کرتے۔ دعا کریے، آپ کے تقدیر میں فقیری غریبی لکھی ہے، آپ جو ہے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ یہ تنگ دستی سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، مجھے فراقی عطا فرما، آپ دعا کر سکتے ہیں، دین اور دنیا کی دعا، لیکن جائز دعا کرو، حلال دعا، حرام طریقے کی دعا نہیں کرنا۔ اسی طرح سے خوشحالی کے ایام میں اللہ تعالیٰ کے اور لوگوں کے حقوق ادا کرنا، خوشحالی میں جب ہے تو جو ہے اللہ تعالیٰ کے حقوق اور لوگوں کے حقوق ادا کریں گے، تو تنگی کے دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا۔ تم خوشحال ہیں، ہاں خوشحال ہے تو جو ہے اللہ کو یاد کرو اور اللہ کے حقوق ادا کرو، اور پھر جو ہے لوگوں کے بھی حقوق ادا کرو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تنگ حالی میں جو ہے تمہاری مدد کرے گا۔ اسی طرح سے اس بات کو اچھی طرح سے یاد کر لو، اللہ تعالیٰ تجھ سے جو چیز روک لے وہ تجھے کوئی دلا نہیں سکتا، جو چیز روک لے وہ تجھے کائنات کے ساری کائنات مل کے تجھے دلا نہیں سکتی، اور اللہ تعالیٰ جو دینا چاہے تجھ کو اور تجھ سے جو ہے اس سے کوئی تجھے روک نہیں سکتا، وہ چیز تجھے مل کے رہے گی۔ یہ نصیحتیں ہیں۔ اسی طرح سے اور یہ بھی جان لو کہ مدد صبر کے ساتھ آتی ہے، صبر، مصیبت آ گئی، ہائے وابلہ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ کی مدد نہیں آتی، آپ صبر کرو، اللہ سے دعا کرو، تو مدد جو ہے وہ صبر کے ساتھ آتی ہے، اور ہر پریشانی کے بعد خوشحالی یقینی ہے۔ آج پریشان حال ہے، کل انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ خوشحال بناتا، یقینی ہے، بولے یقینی مطلب ضرور آئیں گی، یعنی بھلائی، اچھائی اور خوشحالی آپ کو ضرور آئیں گے۔ آج پریشان ہیں، اللہ آزما رہا آپ کو، آپ سمجھے کہ اللہ میرے کو آزما رہا، اور اللہ سے دعا کی اللہ اس آزمائش میں مجھے کامیاب کرنا، اس آزمائش میں مجھے کامیاب کرنا، یہ دعا کرتے رہیں اور صبر کرتے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ خوشحالی یقینی طور پر دیں گا۔ اسی طرح سے ہر تنگی آسانی اور آسودگی کو لاتی ہے، ہر تنگی آسانی اور آسودگی کو لاتی ہے۔ یہ 10 نصیحتیں ہیں، بچوں اور بڑوں کے لیے جو ہے کافی مفید ہیں، یہ بیٹوں کو بھی کیجئے، بیٹیوں کو بھی نصیحت کیجئے یہ نصیحتیں، اور خود بڑوں کو بھی کیجئے، اپنی بیوی کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوست احباب کو، یہ رشتہ دار اپنے گھر والوں کو جو ہے اس طرح سے یہ نصیحتیں جو ہے کرنا چاہیے۔ اس کے بعد اولاد پر شفقت کرنا، اولاد سے نفرت نہیں کرنا، اولاد سے محبت کرنا چاہیے، خصوصاً بیٹیوں سے نفرت مت کرو۔ بیٹی پیدا ہوئی، دفن کر دیتے تھے پہلے، بیٹی کا کیا مقام تھا، بچی پیدا ہوتی اس کو لے جا کر کے زندہ دفن کر دیتے تھے، اسلام نے اس کو حرام قرار دے دیا۔ اپنی اولاد کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی ماؤں کو جو ہے دفن کرنا چھوڑ دو، اپنی جو ہے بیٹیوں کو جو ہے دفن کرنا، یہ اسلام نے اس کو حرام کر دیا۔ آج عورت کو جو مقام اسلام دے رہا ہے، کوئی اور مذہب نہیں دیتا آپ کو، نہ نصرانیت کے اندر ہے، نہ یہودیت کے اندر ہے، نہ کسی اور مذہب کے اندر ہے، کسی میں نہیں، اور اسلام کو ہی بدنام کیا جاتا ہے کہ اسلام عورتوں پر ظلم کرتا ہے۔ یہ ٹاپک میری نہیں ہے، اس میں جانا نہیں چاہتا ہوں۔ عورتوں کا جو مقام ہے، جو کردار ہے اسلام کے اندر، انشاءاللہ اس کے اوپر کبھی آپ کو جو ہے خطبہ دینے کی کوشش کروں گا، تو یہ الگ ٹاپک ہے۔ تو ہر لحاظ سے عورت کو اسلام جو ہے سہولتیں دیا، کوئی اور مذہب آپ کو نہیں دیا۔
تو عورت کو برابری کے طور پہ، مساوات کے نام پر عورت کو بازار میں لایا جا رہا ہے، سڑکوں پہ لایا جا رہا ہے، پردہ کرنے کی ضرورت نہیں، پردہ چہرے سے نقاب نکالو، ہمارے بھائی بہن، ہمارے جو ہے لوگ، ہمارے مسلمان بچیوں کو بے پردہ باہر بھیجتے ہیں، بچہ کہاں، بچی کہاں جاتی ہے، کدھر جاتی ہے نہیں معلوم، کالج کے نام پہ کتنے جو ہے فتنے جو ہے ظاہر ہو رہے ہیں۔ ایک واقعہ بتا رہے تھے کہ ایک ماں اپنی بیٹی کو ڈاکٹر کے پاس اکیلی بھیجتی ہے، حالانکہ ڈاکٹر 60 سال کا ہے، بوڑھا ہے، اس کے پاس اکیلی تنہا بھیجتی ہے۔ ارے اکیلی کیوں بھیج رہی ہو؟ کہا نہیں، میری بچی پہ میرے کو بھروسہ ہے، وہ کچھ نہیں ہوگا، اور وہ ڈاکٹر بھی بڑی اچھی، تمہارا فیملی ڈاکٹر ہے، ہم زمانے سے اس کے پاس علاج کرا رہے ہیں، بچی کو اکیلی بھیجتا ہے۔ ایک مرتبہ بھیجی، دو مرتبہ بھیجی، چار مرتبہ بھیجی، اس کے ساتھ بلاتکار کیا گیا، اس کے ساتھ زنا کیا گیا۔ اب وہ لڑکی آ کر کے میڈیا میں جو لوگوں کو مخاطب کر کے کہتی، سارے عورتوں کو اور مردوں کو یہ بول رہی ہے کہ کبھی بھی عورت کو اکیلی مت بھیجا کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو یہی کہا نا کہ عورت بغیر محرم کے سفر نہ کرے، بغیر محرم کے سفر نہیں کرنا۔ بولا نہیں جی، ہمارے پھپا ہے، پھپا کے ساتھ بھیجیں گے، ہمارے خالو ہے، خالو کے ساتھ بھیجیں گے، وہ غیر محرم ہے، نہیں بھیج سکتے آپ حج کو، عمرے کو جا رہے، کون بھی نہیں ہے، کیا کرتے؟ بولا بھتیجے کو لے کے جاتی ہوں۔ کس کا بھتیجا؟ شوہر کا بھتیجا۔ عورت کا اپنا بھتیجا محرم ہے، غیر محرم نہیں، بھتیجا بھانجا عورت کا اپنا، وہ اس کے سامنے پردہ نہیں ہے، لیکن شوہر کا بھتیجا، شوہر کا بھانجا، یہ عورت کے لیے غیر محرم ہے۔ یہ معلوم نہیں بہت سے لوگوں کو، بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں، بس نکال دیتے، بھیج دیتے، نہیں، فتنہ کھڑا ہونے کے چانسیس ہے۔ اللہ رسول بولے تو اس میں جھوٹ ہوتا، اب ہم بولتے ہیں نہیں بھائی، ارے وہ کیا یار، تم ایسا غلط سوچتے ہیں، نعوذ باللہ، اللہ کے رسول غلط سوچے تو اس طرح سے ان کی حفاظت کرنا، ان کی اچھی طرح سے تربیت جو ہے وہ دینا چاہیے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی کہ محبت کی بات چل رہی تھی، بچوں سے محبت کرنا، نفرت نہیں کرنا۔ ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچوں کو بوسہ دیا، نواسے کو، تو دیکھ کر کے کہا آپ اپنے بچوں کو بوسہ دیتے؟ ہاں ہاں دیتے۔ تو اللہ کے رسول، اس نے کہا کہ میرے 10 بچے ہیں لیکن میں نے تو آج تک ان سے کسی کو بوسہ نہیں دیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف تعجب سے دیکھا اور فرمایا، جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا۔ اور ایک روایت میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ ایک دیہاتی آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنے بچوں کو، نواسے کو بوسہ دیا، تو دیکھا کیا آپ اپنے بچوں کو بوسہ دیتے ہیں؟ کہا ہاں۔ بولا ہم تو ہمارے بچوں کو کبھی بوسہ نہیں دیتے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تیرے دل میں رحم نہیں ڈالا تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو بچوں کے ساتھ شفقت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آ رہے تھے نئے کپڑے پہن کر کے، تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت میں ممبر سے خطبہ دیتے ہوئے اتر کے گئے اور جا کر کے بچے کو لے کر کے آئے، گود میں لا کر کے پھر اپنا خطبہ کنٹینیو کرے۔ تو یعنی کہ ایسی محبت بچوں سے کرنا چاہیے، نفرت نہیں کرو۔ بچیوں سے نفرت کریں گے وہ بچیاں جو ہے آپ سے نفرت کریں گے، آپ کی محبت ان کے دل میں رہیں گی، آپ کی نفرت ان کے دل میں رہیں گی، اور اس کو لے کر کے جو ہے وہ دوسروں سے دوستی کریں گے۔ تو بچی ہو یا لڑکا ہو یا لڑکی ہو، ان سے محبت کرو، ان کے جو ہے ضروری جو جائز امور ہیں وہ کریے، اور ان کے جو جائز جو ہے خواہشات ہیں وہ پورے کریے، ان کو جو چاہیے وہ دلائیے، چاہیے وہ تو جو بولے وہ نہیں، موبائل مت دلائیے۔ آج موبائل یہ بہت بڑا فتنہ ہے، یہ بہت بڑا فتنہ ہے آج کل لڑکیوں کو۔ لڑکیاں جب سے بالغ ہو جاتی ہے، 12-13 سال کے بچیاں فون آئے ان کو فون دیتے رہے ہم، وہ لڑکی فون کر رہی، گیم کھیل رہی، سمجھ رہے کمرے میں بیٹھ کے، وہ کیا کہہ کے غلط چیزیں دیکھ رہی، یا پھر کسی کو فون کر رہی، اپنے بوائے فرینڈ کو فون کر رہی۔ اس فون سے اپنی لڑکیوں کو دور رکھیے،
یہ فون سے لگتی ہے. اس فون کی وجہ سے آج جو ہے معاشرے کے اندر اتنا بڑا بگاڑ آیا. ہمارے بچیاں بھاگ رہی ہیں, دین چھوڑ دے رہی ہیں, مرتد ہو جا رہی ہیں, زنا کر رہی ہیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ تمہارا جو ہے گھوڑے جوڑے کی رقم, یہ کٹنم, اس کو میرے بھائیوں لات ماریے, اس سسٹم کو لات ماریے. شادی سنت کے طریقے پہ کیجئے. جو سمپل طریقے سے شادی کرنا چاہتا ہوں اس کو اپنے بچی کو دیجئے, اس کے اندر دینداری دیکھ کر کے دیجئے. اس سے پہلے خطبے میں یہ باتیں بتایا تھا میں. تو اس طرح سے یہ بھی ہے جو ہم بچی کو جو ہے جہیز نہیں دے سکتا باپ, اس کی عمر بڑھ جا رہی ہے, اب کب تک برداشت کرے گی. اس کے اندر بھی جو ہے جذبات ہے, وہ نکلی بازار میں کسی سے دوستی کر لی, اپنی جو ہے خواہش پوری کر لی. تو اس کے ذمہ دار ہم ہیں, ماں باپ ہیں, ماں باپ ہیں. سوچئے, اپنے بچیوں کا خیال کیجئے, بچیوں کا کیریکٹر جو ہے اچھا بنانے کی کوشش کیجئے, ان کا فیوچر بنانے کی کوشش کیجئے. اچھے نیک صالح صحیح العقیدہ سے جو ہے اس کا رشتہ طے کر کے جلدی شادی کیجئے. بولا نہیں ابھی بچی پڑھ رہی ہے, ایم ایس سی پڑھ رہی ہے, فلانا پڑھ رہی ہے, لمبا اس کو پڑھانے میں لگا دیے, شادی نہیں کر رہے. وہ جا رہے اسکول سے کالج میں گئی, کالج سے یونیورسٹی میں گئی, پتہ نہیں وہ مخلوط تعلیم ہے, عورت مرد کی مخلوط تعلیم. ایسے جگہ مت بھیجیے. لڑکیوں کے جو کالج ہے اس میں ان کو پڑھائیے, اور لڑکیوں کے کالج میں پڑھنے والوں کے بھی واقعات آئے ہیں. ایسا نہیں کہ ہم لڑکی کو لڑکیوں کے کالج میں ڈالیں وہاں بچے نہیں رہتے. وہ لڑکی جو ہے لڑکیوں کے کالج میں تو جوائن کرے, لیکن جاتے وقت راستے میں کدھر جا کے آ رہے نہیں معلوم. تو بہرحال نگرانی بھی رکھنا چاہیے آ رہے, اور گھر میں کون کو نارا کیا ہے پردہ کرتے. ہمارے بہت سے لوگ پردہ کرتے, باہر نکلے تو پردہ کرتی عورت, نقاب پہنتی, گھر میں دودھ والے کے سامنے ننگا چہرہ نکل جاتے, وہ جو ہے کوئی پانی والا آ گیا اس کے سامنے نکل جاتے, ترکاری والا آیا اس کے سامنے نکل جاتے, کوئی بیٹے کا دوست آیا اس کے سامنے نکل جانا, میرے بھائی کا دوست آیا اس کے سامنے نکل جانا, نہیں, اس سے فتنہ کھڑا ہوتا. تو اس سے اپنے آپ کو بچائیے اور اپنی اولاد کو بھی بچائیے. اللہ تعالیٰ نے جیسا کہا ہے کہ جہنم سے بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو, تو یہ ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے. اگر ہم صحیح تربیت دیں گے, اپنی آپ کی بھی تربیت کرنا ہے. جب ہم اقیم الصلاۃ نماز کو قائم کرو, جب تم نماز پڑھیں گے تو تمہیں دیکھ کے تمہاری اولاد نماز پڑھے گی. بچے جو سیکھتے ہیں وہ بچپن میں جو ان کا دماغ جو رہتا نا, وہ ہر چیز ان کے دماغ میں جلدی بیٹھتی, ایک بڑا عمر ہونے کے بعد وہ بات جلدی دماغ میں نہیں بیٹھتی. تو لہٰذا بچپن سے ان کو ایسا ماحول بنائیے, ایسا ماحول دیجئے کہ وہ جو ہے بڑے ہو کر کے نیک بن جائے. آپ نماز پڑھیے, مسجد کو جائیے, بچہ آپ کے ساتھ آتا, بچے کو لائیے. بچیاں ہیں گھر میں, ماں کے ساتھ نماز پڑھے گی, گھر میں بھی نماز ہو اور مسجد میں آ کر کے آپ نماز پڑھیں, گھر میں عورت نماز پڑھیں گی, یہ ماحول بنائیے تو بچے بڑے ہونے کے بعد میں وہ نمازی بنیں گے. اور جو ہے قرآن کی تعلیم آپ جو ہے پڑھتے رہیے, بچوں کو قرآن کی تعلیم دیجئے, اور جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بتائیے, ان کو جو ہے صحابہ کی زندگیوں کو بتائیے کہ صحابہ کی زندگیاں ایسی تھیں, اللہ کے نبی کی سیرت یہ ہے, قرآن یہ ہے, ان کو تفسیر پڑھ کے سنائیے. اب کچھ نہیں کرتے, ہم کچھ نہیں کرتے, بس بچپن میں بچوں کو ذرا قرآن پڑھا دیے, تھوڑا پڑھ لیتی, بس اس کے بعد چھوڑ دیتی. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ کو اور تمام مسلمانوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو کہا گیا سنا گیا اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ ہمارے لڑکیوں کی حفاظت فرما, اور ہمارے لڑکیوں کو جو غلط راستے پہ جا رہی ہیں اے اللہ ان کی حفاظت فرما, اور ان کو صحیح تعلیم اور صحیح تربیت اور اسلامی تربیت دینے کی ہم ماں باپ کو جو ہے توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم واستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.